دل لنگی توڑے جاتے وہ روزہ ہے جہاں دل لنگی توڑے جاتے وہ روزہ ہے رتبے سرکار ناخدا بیریل گراؤنڈ مانکتولا کولکاتا اے درگاہ سید محمد خیر الدین بن احمد الحسینی کا ہے جو ایڈوکیشن منسٹر مولانا ابوال کلام آزاد کے پتا ہے مولانا خیر الدین ایک بہت ہی بڑے اللہ کے ولی تھے سب پہ اسرار الہ انہوں نے لگ بھگ 12 اسلامک کتاب لکھے ہیں جاتے سب پہ اسرار الہی نہیں کھولے جاتے یہ وہ روزہ اسلامی کیلنڈر کے رجب مہینے کی 17 تاریخ کو منایا جاتا ہے حضور خیر الدین کا عرس مبارک یہ وہ روزہ ہے دل لنگی توڑے جاتے وہ روزہ ہے نور کی حد میں فقط نور صرف اگر ہوتے بشر عرش پہ کیسے جاتے صرف اگر ہوتے بشر عرش پہ کیسے جاتے سکتا